Salam and afternoon. So दोस्तों मेरी उर्दू थोड़ी कमज़ोर है। आप लोग इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ माइंड नहीं करते होंगे। गुलाबी उर्दू है मेरी। तो आज का टॉपिक है हमारा स्कॉलरशिप्स इन यूरोप फॉर 2022। यूरोप के मुख्तलिफ़ ममालिक में स्कॉलरशिप की क्या पोजीशन है 2022 में, क्योंकि 21 तो गुज़र चुका। तो अक्सर यूनिवर्सिटीज़ यूरोप में 2022 में आपसे जो हमारे पाकिस्तानी भाइयों के लिए, इंडियन भाइयों के लिए, अफ़गानिस्तान के भाइयों के लिए, श्रीलंका हो गया और जो बांग्लादेश है, सब कॉन्टिनेंट पूरा, ये लोग आइलेट्स या टोफल से घबराते हैं क्योंकि ये एक इजाफी खर्चा तस्वुर किया जाता है, या कुछ भी हो, शायद इतनी सहूलियत मुयसर नहीं है छोटे टाउन्स या कस्बों या तहसीलों में। सो 2022 में यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक में बग़ैर आइलेट्स के आप दाखिला ले सकते हैं। ना सिर्फ दाखिला ले सकते हैं, आपकी पूरी ट्यूशन फ़ीस, आपकी एयर फेयर, आपका जो हवाई जहाज़ का टिकट है, आपके जो और अखराजात हैं जो इंसान के होते हैं वो हो गए, वो सारा कवर करेंगे। इसके लिए आपको कोई कंपटीशन, किसी टेस्ट, किसी चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ तक कि आपको आइल्स की भी ज़रूरत नहीं है या टोफल की भी ज़रूरत नहीं है। सो यूरोप ऑफ़र कर रहा है तकरीबन हर मुल्क, लेकिन अब चूँकि हर मुल्क को यहाँ हम डिस्कस नहीं कर सकते, तो हम इस तरह करेंगे कि एक एक कंट्री को सेलेक्ट करेंगे। तो यूरोप में जो टॉप कंट्री है, अब इंग्लैंड चूँकि यूरोप का हिस्सा नहीं रहा, तो जर्मनी है। जर्मनी आपको दे रहा है स्कॉलरशिप्स, मास्टर्स के लिए भी दे रहा है, बैचलर के लिए भी दे रहा है और डॉक्टरेट के लिए भी दे रहा है, पीएचडी लेवल की भी दे रहा है। और इन सब के लिए आइल्स की कोई रिक्वायरमेंट्स नहीं है, टोफल की कोई रिक्वायरमेंट्स नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आप का एक इंटरव्यू कंडक्ट किया जाता है, जो आजकल तो वैसे भी कोविड-19 चल रहा है, फिर से अभी एक्टिव है। सो एक इंटरव्यू करेंगे ऑन द स्पॉट। अगर आप वही इंटरव्यू में क्वालिफाई करते हैं, आप पास होते हैं, वो जो इंटरव्यूअर है आप उसको मुतमईन कर पाते हैं, उसी वक्त वो आपका एक्सेप्टेंस लेटर इशू करता है। उसके बाद जो बाकी कार्रवाई होती है वो आप करेंगे, लेकिन वो फुली फंडेड है। आपका एयर फेयर, आपका एम्बेसी का वीज़ा चार्जेस, ये सारा कुछ मिलाकर आपको पे करते हैं। आपको अलाउंस भी देते हैं, आपकी ट्यूशन फीस, सारा कुछ इनकी ज़िम्मे है। और ये मास्टर्स, बैचलर और पीएचडी के लिए है। अब जो सबसे पहली नज़र जाती है जर्मनी में, वो हम आपको ये बताएंगे कि तकरीबन 25 यूनिवर्सिटीज़ हैं। वैसे तो जर्मनी में बहुत सी यूनिवर्सिटीज़ हैं, लेकिन टॉप 25 यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं कि अगर आप उनको सेलेक्ट करते हैं या उनमें एडमिशन लेते हैं, तो उनमें चांसेस हैं आपके कि आप मज़ीद उसमें आगे बढ़ सकते हैं। और जर्मनी या जर्मन या आलमान, जर्मन की यूनिवर्सिटीज़ वैसे भी ट्यूशन फ्री यूनिवर्सिटीज़ हैं। पूरी दुनिया में आप बग़ैर इस 2022 स्कॉलरशिप्स के अलावा भी पहले से ये चलती आ रही है। बहरहाल ये स्कॉलरशिप्स आपकी किस्मत है, आपका लक है, आपकी जो भी मेहनत है वो आप उसको बरकरार लाएं, अपनी कोशिशों को दाखिला करें। किसी किस्म की कोई अप्रोच, कोई सिफारिश कुछ भी नहीं है। आप में अपनी एबिलिटी होनी चाहिए। इंटरनेट पे जाएं, आप यूनिवर्सिटी सर्च करें। कुछ यूनिवर्सिटीज़ के मैं आपको नाम दे रहा हूँ, आप उनके वेबसाइट पे जाएं, आप उनसे करस्पॉन्डेंस करें, ईमेल वगैरह करें, आप जो भी तरीका हो। बहरहाल एडमिशन का जो सिंपल सा क्राइटेरिया है उसको आप फॉलो करेंगे, उसके बाद बाकी एक दफ़ा आपकी तरफ से सारा कुछ डन हो जाता है, तो फिर यूनिवर्सिटी का रिस्पांस मस्ट है। चाहे अगर आप एडमिशन आपको नहीं भी मिल पाता,
پھر بھی یہ یونیورسٹیز کی رسپانسبلٹی ہے، یہ ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ آپ کو بتائیں کہ آپ کا جو ہے ایڈمیشن نہیں ہوا، لہٰذا مزید کوئی کرسپانڈنس یا کوئی کارروائی نہیں کی جائے گی۔ ہاں، اگر آپ سلیکٹ ہوتے ہیں، اگر آپ ایڈمیشن لیتے ہیں اور پھر آپ کا انٹرویو ہوگا، انٹرویور کو آپ سیٹسفائی کرتے ہیں، پھر اسی وقت آپ کو آن دا اسپاٹ جو ہے نا ایکسیپٹنس لیٹر دیا جاتا ہے۔ اسی ایکسیپٹنس لیٹر پہ آپ ویزے کے لیے بھی اپلائی کریں گے، آگے جو آپ کے فائنینشیلز وہ آئیں گے اس کے لیے بھی کریں گے، ایکوموڈیشن بھی ملے گا، سارا کچھ اسی ایکسیپٹنس لیٹر کے اوپر ہوگا۔ اچھا جی، تو ویسے تو جیسا میں نے عرض کیا کہ جرمنی میں آپ کہیں بھی کسی بھی یونیورسٹی میں ایڈمیشن لیں، ٹیوشن فری ہے۔ اب سے آئیلٹس کے بغیر بھی سارا کچھ آپ کو ملے گا اور آپ کا حق ہے۔ جو میں یونیورسٹیز بتانے جا رہا ہوں ان میں کوئی وہ نہیں ہے جس طرح ہمارے ہاں پاکستان اور انڈیا میں لوگ کوشش کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں کہ ایف اے سی ہے وہ میڈیکل میں جائے گا، وہ انجینئرنگ میں جائے گا اور کمپٹیشن ہوتا ہے، مقابلہ ہوتا ہے۔ ایسی کوئی سچویشن نہیں ہونے والی۔ آپ میڈیسن میں بھی جا سکتے ہیں، انجینئرنگ میں بھی جا سکتے ہیں، اپلائیڈ سائنسز میں بھی جا سکتے ہیں، جیو سائنسز میں بھی جا سکتے ہیں، کسی بھی سبجیکٹ میں آپ جا سکتے ہیں اور کسی بھی لیول پر جا سکتے ہیں۔ بیچلر پہ بھی جا سکتے ہیں، ماسٹر میں بھی جا سکتے ہیں، پی ایچ ڈی بھی کر سکتے ہیں، پوسٹ ڈاکٹریٹ بھی کر سکتے ہیں، اور یہ سارا کچھ ٹیوشنز فری اور آئیلٹس کے بغیر ہوگا۔ آپ جو میں مشورہ دوں گا آپ سب بھائیوں بہنوں کو، آپ سیجن یونیورسٹی ٹرائی کریں، پھر جیسن یونیورسٹی ہے اس کو ٹرائی کریں، پھر برلن فری یونیورسٹی ہے جرمنی کی اس کو ٹرائی کریں، پھر اس کے بعد ہے کوبلنز اینڈ لنڈاؤ یونیورسٹی اس کو ٹرائی کریں، پھر اس کے بعد آپ کیل یونیورسٹی کو ٹرائی کریں، آپ کیسل یونیورسٹی کو ٹرائی کریں، آپ یونیورسٹی آف اپلائیڈ سائنسز ان فلینسبرگ جرمنی اس کو ٹرائی کریں، آپ یونیورسٹی آف اپلائیڈ سائنسز ان فرینکفرٹ بہت بڑی یونیورسٹی ہے، آپ اس کو ٹرائی کریں۔ جس طرح اس کا نام ظاہر کرتا ہے فری، تو یہ آلموسٹ فری ہے، ایوری تھنگ فری ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہے برن یونیورسٹی، آپ اس کو ٹرائی کریں۔ آپ کسی بھی یونیورسٹی کو ٹرائی کر سکتے ہیں۔ بہرحال جو میں نے اپنے اسی پرسپیکٹس کی یا اپنی طرف سے جو آپ کو بتائے ہیں وہ اس لیے بتائے ہیں کہ آپ کا ایزیلی ان یونیورسٹیز میں ایڈمیشن اور باقی جو پروسیجر ہے وہ آسانی سے ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ باقی میں بھی کر سکتے ہیں جرمنی کی یونیورسٹیز میں، اور باقی یورپ کے باقی ممالک میں بھی کر سکتے ہیں۔ آج ہم نے جرمنی کے بارے میں کہا۔ اگر آپ کو کہیں پر بھی کوئی بھی مسئلہ ہو آپ مجھے یہیں پر میسج ڈراپ کر سکتے ہیں، آپ مجھ سے گائیڈنس لے سکتے ہیں۔ مجھ سے جو ہو سکتا ہے اگر کوئی کرسپانڈنس برج کے طور پہ بھی مجھے کام کرنا پڑا تو میں کروں گا۔ آپ ہمت رکھیں، اپلائی کریں، اور جو پروسیجر ہے وہ جس طرح آپ کوئی سافٹ ویئر یا کوئی چیز ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں یا اپلوڈ کرتے ہیں، سٹیپس آتے جاتے ہیں، اسی طرح سارا کچھ یہ سٹیپس میں ہے۔ تو پہلا سٹیپ آپ کا یہ ہے کہ آپ نیٹ پہ جائیں، یونیورسٹی سرچ کرے، اسٹریٹ اوے پراسپیکٹس آرڈر کرے، اور جو آپ کا متعلقہ شعبہ ہے، اپنی فیلڈ ہے آپ اس میں وہ کریں، ایڈمیشن لینے کے بعد وہ آپ سے ڈاکومنٹس مانگیں گے، اسی طرح جس طرح میں نے کہا سٹیپ وائز سارا کچھ آپ کے اوپر کھلتا جائے گا۔ یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے میرے بھائی، ساری دنیا اسی طرح کرتی ہے۔ اس وقت بھی اگر آپ دیکھیں یورپ میں ہزاروں سٹوڈنٹس ہیں جو ہمارے ممالک سے بلکہ پوری دنیا سے آئے ہوئے ہیں، پڑھ رہے ہیں بغیر پیسوں کے۔ ہمارے لائق کوئی خدمت ہو، اس میں کسی چیز کی بھی کوئی ضرورت ہو، آپ کنٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہماری جو نیکسٹ ویڈیو بنے گی یا جو نیکسٹ اس پہ بنے گی وہ فرانس کے اوپر ہوگی، کیونکہ جرمنی کے بعد جو ٹاپ کنٹری ہے وہ فرانس ہے، اور وہ اسکالرشپس بھی ایزیلی دیتے ہیں۔ ہم سوچ رہے ہیں کیونکہ پولینڈس کے ڈیڈ لائنز بھی نزدیک ہے تو یہ بھی کر سکتے ہیں کہ پولینڈ اور فرانس کا کمبائن کر لیں۔ نیکسٹ ون کمنگ از فرانس، جو نیکسٹ آ رہا ہے
وہ فرانس کے بارے میں ہوگا. آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے جس طرح میں نے عرض کیا. اور القاسم حبیب اللہ، اپنا خیال رکھیے گا. بائے.